یا مصطفی یا حبیب خدا یا رسول اللہ یا نبی آپ ہی سہارا میرا مجھ پہ نظر کرم ہو تو کیا چاہیے یا نبی آپ ہی ہے سہارا میرا مجھ پہ نظر کرم ہو تو کیا چاہیے بن کے گائے ہے رحمت ہمارے لیے بن کے گائے ہے رحمت ہمارے لیے اور لائے ہدایت ہمارے لیے ہمارے لیے آپ اور آل پہ ہی درود و سلام بھیجتا ہی رہوں میں تو کیا چاہیے یا نبی آپ ہی ہے سہارا میرا مجھ پہ نظر کرم ہو تو کیا چاہیے آپ کا ہے مجھے آسرا یا نبی آپ کا ہے مجھے آسرا یا نبی میں گدا کر ہوں بس آپ کا یا نبی میں گدا کر ہوں بس آپ کا یا نبی آپ کی ہی شفاعت اگر یا نبی روزے محشر مجھے ہو تو کیا چاہیے یا نبی آپ ہی ہے سہارا میرا مجھ پہ نظر کرم ہو تو کیا چاہیے ہم گناہگار ہیں غم کے مارے ہوئے گناہگار ہیں غم کے مارے ہوئے آپ کے در پہ آئے ہیں ہارے ہوئے آپ کے در پہ آئے ہیں ہارے ہوئے آپ ہیں وجہ بخشش ہمارے لیے دور ہو جائے سب غم تو کیا چاہیے یا نبی آپ ہی ہے سہارا میرا مجھ پہ نظر کرم ہو تو کیا چاہیے بن کے آئے ہیں رحمت ہمارے لیے بن کے آئے ہیں رحمت ہمارے لیے اور لائے ہدایت ہمارے لیے ہمارے لیے آپ اور آل پہ ہی درود و سلام بھیجتا ہی رہوں میں تو کیا چاہیے یا نبی آپ ہی ہے سہارا میرا مجھ پہ نظر کرم ہو تو کیا چاہیے یا نبی آپ ہی ہے سہارا میرا مجھ پہ نظر کرم ہو تو کیا چاہیے